पंजाब असम्बली का इजलास 2 घंटे ताखीर का शिकार। पीटीआई ने डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करने की तैयारी कर ली। फवाद चौधरी ने ट्वीट में बताया, सूबाई असम्बली के इजलास में गैर जरूरी ताखीर सुप्रीम कोर्ट के वाज़े अहकामात की खिलाफ वर्जी है। वकला को तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए कह दिया है। अब से कुछ देर बाद डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की जा रही है। पंजाब असेंबली का इजलास 2 घंटे की ताखीर का शिकार है। पीटीआई ने डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करने की तैयारी कर ली है। फवाद चौधरी ने ट्वीट में बताया है कि सूबाई असेंबली के इजलास में गैर जरूरी ताखीर सुप्रीम कोर्ट के वाज़े अहकामात की खिलाफ वर्जी है। वकला को तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए कह दिया है। अब से कुछ देर बाद डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दरखास्त दायर करने की तैयारी की गई है। फवाद चौधरी ने ट्वीट के जरिए बताया है कि सूबाई असेंबली के इजलास में गैर जरूरी ताखीर सुप्रीम कोर्ट के वाज़े अहकामात की खिलाफ वर्जी है। वकला को तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए कह दिया है। अब से कुछ देर बाद डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की जा रही है। असेंबली का इजलास 2 घंटे ताखीर के बाद भी शुरू नहीं हो सका। कुछ अरकान नशिस्तों पर ही सो गए हैं तो कुछ अपोजिशन अरकान ईवान से ही बाहर चले गए हैं। मजीद ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है जानते हैं समा के नुमाइंदे अब्बास नकवी से। जी अब्बास, अपडेट कीजिए, क्या सूरत हाल है इस वक्त? जी, जैसा कि 4 बजे का टाइम रखा गया था आज पंजाब असेंबली के ऐवान के अंदर इजलास के हवाले से, तो अभी तक तो इजलास शुरू नहीं हो सका। जबकि अपोजिशन की तमाम जो क़यादत है, चौधरी परवेज लाई और दीगर जो लोग हैं वो तमाम जो है ऐवान के अंदर आ गए थे, लेकिन वो इंतजार करते करते अब से कुछ देर कबल जो है जो अपोजिशन के वज़ीर के उम्मीदवार है चौधरी परवेज लाई, राजा बशारत, उस्मान बुज़दार और फिर दीगर जो क़यादत है वो ऐवान से वापस चली गई है। जबकि जो दीगर अराकीन है अपोजिशन के वो वहीं कुर्सियों पर बैठे बैठे थक गए थे, वो अपनी वहां पर नींद पूरी कर रहे हैं, वो सो गए हैं, आराम कर रहे हैं। लेकिन अब बहुत कम तादाद जो है अपोजिशन अराकीन की जो है वो ऐवान के अंदर रह गई है। जबकि जो हुकूमती अराकीन है वो इस वक्त लॉन्च में मौजूद है हमजा शहबाज की क़यादत में। जबकि डिप्टी स्पीकर जो दोस्त मोहम्मद मजारी हैं वो भी पंजाब असेंबली पहुंच गए हैं, लेकिन वो भी ऐवान के अंदर नहीं आए। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये नजर आ रही है कि अपोजिशन जो है वो ज़ाहिरी तौर पर थक गई है और वो देख रही है कि तकरीबन 2 घंटे का टाइम गुजर गया है, लेकिन हुकूमत जो है वो बहुत ज्यादा पुरसुकून नजर आ रही है। और अब जो अपोजिशन है उसकी क़यादत है, उसके जो अराकीन है वो काफी ज्यादा ज़ाहिरी तौर पर डिस्टर्ब भी नजर आ रहे हैं, क्योंकि ऐवान के बाहर जो साथ आए थे उनके साथ मौजूद थे जो कारकुनान थे वो तो काफी ज्यादा पुरजोश नजर आ रहे हैं, लेकिन ऐवान के अंदर जो अपोजिशन की जो क़यादत है वो तमाम जो है वो आहिस्ता आहिस्ता वहां से जाना शुरू हो गई है। जी ठीक है, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। तो ये मनाजिर आप देख सकते हैं, पंजाब असेंबली का इजलास 2 घंटे ताखीर के बाद भी शुरू नहीं हो सका। कुछ अरकान ऐसे हैं जो कि नशिस्तों पर ही सो गए हैं, तो कुछ अपोजिशन अरकान ऐवान से बाहर चले गए हैं और सिर्फ 2 घंटे कबल जो है ये कार्रवाई होनी थी। लेकिन इसी हवाले से जो है फवाद चौधरी ने भी बात की और समा की स्क्रीन पर हम ये मनाजिर भी देख रहे हैं कि असेंबली का इजलास 2 घंटे ताखीर के बाद शुरू नहीं हो सका। और इसी तनाजुर में कुछ अरकान ऐसे हैं जो कि अपनी नशिस्तों पर ही सो गए हैं, तो कुछ अपोजिशन अरकान ऐवान से बाहर चले गए हैं। और हम देख रहे हैं कि एक क्यास है, एक पैनिक सी है। चौधरी परवेज लाई भी जो है वो ऐवान से चले गए हैं, जबकि अपोजिशन अरकान की बड़ी तादाद दोस्त मोहम्मद मजारी का इंतजार करके ऐवान से चली गई है। पंजाब असेंबली के अंदर तो अब तक सुकून है, लेकिन असेंबली के बाहर माहौल गर्म है। पीटीआई और नून लीग के कारकुनान आमने सामने आ गए हैं, एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी की जा रही है। पंजाब असेंबली की सिक्योरिटी कारकुनान को कंट्रोल करने में नाकाम नजर आ रही है। तो पंजाब असेंबली के बाहर की ये सूरत हाल है, जहां पर कारकुनान एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। खवातीन कारकुनान भी इनमें शामिल हैं। आप ये मनाजिर देख रहे हैं, खूब नारेबाजी की जा रही है, एक दूसरे के खिलाफ यहाँ पर नारे लगाए जा रहे हैं। और ऐसे में जो पंजाब असेंबली की अपनी सिक्योरिटी है वो इन कारकुनान को कंट्रोल करने में नाकाम नजर आ रही है। बिल्कुल, इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं समा के नुमाइंदे फहद भट्टी से। जी फहद, अपडेट कीजिए, पीटीआई नून लीग के कारकुनान आमने सामने हैं, नारेबाजी की जा रही है, इस वक्त क्या सूरत हाल नजर आ रही है आपको? जी बिल्कुल, यूँ लगता है कि जैसे पंजाब असेंबली का आता जो है वो मछली मंडी हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान हैं वो एक दूसरे के आमने सामने और एक दूसरे के खिलाफ शदीद नारेबाजी की जा रही है। पंजाब असेंबली की जो सिक्योरिटी है आ रही है, तो पंजाब असेंबली की ठीक है। पंजाब असेंबली के अंदर तो अब तक सुकून है, लेकिन असेंबली के बाहर जो है माहौल काफ़ी ज़्यादा गर्म है। पीटीआई नून लीग के कारकुनान आमने सामने हैं, एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। पंजाब असेंबली की सिक्योरिटी कारकुनों को कंट्रोल करने में भी नाकाम नजर आती है। इसी सारे मामले पर आप देख पाएंगे समा की खुसूसी ट्रांसमिशन किरण नाज के साथ।
वेलकम बैक वंस अगेन जी। स्पेशल ट्रांसमिशन हमारी जारी है और इस वक्त एक अवाम में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बहस शुरू हो चुकी है, बहस मुबाहिसा शुरू हो चुका है। याद होगा आप लोगों को कि जब ये नेशनल असेंबली वाला मामला था वहाँ पर भी इसी तरह का अदम एतमाद वाला मामला था और उसमें कासिम सूरी ने एक बड़ा किरदार अदा किया था। उन्होंने एक पढ़ा था लेटर और उसके बाद उन्होंने आर्टिकल लगाकर और सब कुछ खत्म कर दिया था। फिर खैर वो रिवर्स हुआ, उसके बाद सारी हियरिंग्स वगैरह चली। इसके अभी जो दोस्त मोहम्मद मजारी साहब हैं डिप्टी स्पीकर, उनके बारे में इस वक्त सोशल मीडिया पर बड़े मजे की बहस चल रही है कि क्या आज वो कासिम सूरी का किरदार अदा कर सकते हैं। ये एक अलग बहस है, लेकिन इसके साथ साथ फवाद चौधरी साहब जो अभी बात कर रहे हैं कि ये जो ताखीर हो रही है, यानी 2 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है। 4 बजे इजलास का आगाज हुआ, लोग भी पहुंच गए, लेकिन कुछ ऐसे जराए और इत्तलात ऐसी मिल रही हैं कि बंदे पूरे नहीं हैं। दोनों तरफ से परेशानी का सामना है इस वक्त। और एक सिचुएशन को हम यहाँ पर भी नरेट कर सकते हैं कि जिस तरह से अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग के वर्कर्स को, उनके लोगों को पंजाब असेंबली के बाहर बुलाया गया है, तो उससे भी ऐसा महसूस होता है कि इस वक्त पीटीआई के ऊपर दबाव है और वो समझ रहे हैं ऐसा कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी का जमीर जागने वाला है या कोई ना कोई शायद कोई गेम करने वाला है, कोई सरप्राइज करने वाला है। इसी वजह से ये सारा मंजर सिचुएशन आपको दिखाई दे रही है। खालिद साहब क्या कहते हैं आप सर, ये गैर मामूली ताखीर और पंजाब का, क्योंकि हम पिछले जो 2 से 3 ट्रांसमिशन हम पंजाब पर कर चुके हैं स्पेशली, तो वहां तो यही रहा है कि वो इतनी ताखीर होती है कि फिर वो इजलास ही नहीं हो पाता है। आज की क्या सिचुएशन है, दबाव है किस पर बेसिकली? किरण, ये आपने कासिम सूरी वाले इजलास की बात तो की, वो तो चंद मिनट में निमट गया था। फवाद चौधरी साहब ने पॉइंट ऑफ आर्डर पे एक तकरीर फरमाई और लिखी हुई चीज थी उनके पास, और उससे पहले लिखी हुई रूलिंग जो है वो मौजूद थी कासिम सूरी साहब के पास भी, उन्होंने भी उसको पढ़ा, का नाम था वो चला। हाँ। दूसरा इजलास जो है उसका आप तस्करा करें, आज की सिचुएशन उससे रिजेम्बलेंस रखती हुई मुझे दिखाई देती है, और वो इजलास था जिसको असद कैसर साहब ने शेयर किया था, जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे उनको 13 अप्रैल को करना पड़ा था। उसमें जो वो उन्होंने बार बार लटकाया और वो बार बार इजलास को एडजर्न करते रहे और वो रात तक गया। फिर आप उस चीज को देखें कि कोर्ट जो है वो खुल गई और सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान जो है वो आके बैठ गए, और फिर 9 अप्रैल जी जो सूरत हाल वहां पे हुई, और उसके बाद वहां पे जो बिल आखिर असद कैसर साहब जो है अपने इस्तीफे का अनाउंस करके उसके बाद उनके हवाले करके वो चले गए थे। मुझे उससे मिलती जुलती चीज नजर आ रही है, और चूंकि उस दिन तो सुप्रीम कोर्ट आज खुद आ गई थी, आज जो है वो फवाद चौधरी साहब का जो ट्वीट है, मुझे ये लग रहा है कि वो चाह रहे हैं कि जिस तरह से उस दिन सुप्रीम कोर्ट के लोग आके बैठे थे, आज हाई कोर्ट बैठे और इसको तौहीन अदालत का केस बनाए और उसमें इस कोई डायरेक्शन जो है वो जारी करे। और मुमकिन है ये दरखास्त उन्होंने अगर देनी है तो, क्योंकि फाइनल आर्डर जो है वो तो सुप्रीम कोर्ट का था, तो लिहाजा वो तौहीन अदालत की दरखास्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट ही में दायर करेंगे। अब उसके बाद सुप्रीम कोर्ट उस पर क्या कार्रवाई करती है, क्या एक्शन होता है, वो देखने की चीज है। नईम साहब, ये क्यों इतनी गैर मामूली ताखीर क्यों हो रही है? क्योंकि मैं बार बार की बात कर रही हूँ कि पंजाब में तो हम यही मंजर देखते हैं, और पीटीआई गवर्नमेंट में वो जो लास्ट 2 इजलास से उसमें भी यही सब कुछ हुआ है। रात 1:30 बजे जाके पता चलता है कि जी वजीर आजम साहब फाइनली वोट आउट हो गए, लेकिन उसको भी इतना ही डिले टैक्टिक्स का इस्तेमाल किया गया। अभी मैं ऐसा सुन रही हूँ, कहीं मैं पढ़ रही थी, देख रही थी कि मुस्लिम लीग नून टेक्निकल ग्राउंड्स पर परवेज इलाही साहब का रास्ता रोकने की कोशिश कर रही है, और माइट भी कि ये गलत हो, लेकिन ऐसी भी इत्तलात मिल रही है कि वो किसी हद तक कामयाब हो गई है इस मामले में। आपके पास क्या इत्तलात है? देखिए, इत्तलात तो मेरे पास काफ़ी है, वो मैं बाद में देता हूँ, लेकिन आपकी थकावट से मैं आपको याद करवाना चाह रहा हूँ कि जब अदम एतमाद वाला इजलास था उस वक्त आप आर्जी तौर पर इस्लामाबाद आई थी, अब तो आप पक्का आ चुकी हैं इस्लामाबाद। तो अभी तो 6:18 हुए हैं। ये ईवान से ज्यादा जो है ये असाब की लड़ाई है, ये दानिस्ता इसको लेट किया जा रहा है, और बहुत ज्यादा नंबर्स का फर्क भी नहीं है। मैं आपको बताता हूं, ये जो मामला है ना, ये जो बात कर रहे हैं फवाद चौधरी साहब, वो ज्यादा खालिद साहब बेहतर बता सकते हैं कि अभी तो 6:18 हुए हैं। वहां जो प्रिजन वैन आई थी और वहां जो कोर्ट खुले थे और वहां जो गिरफ्तारियों की तैयारी शुरू की गई थी, वो नहीं, ईवान से जाने का मतलब ये है कि उस हॉल से गए हैं, पंजाब असेंबली से नहीं गए, वो अपने चैम्बर में गए हैं ना, वो पंजाब असेंबली के अंदर ही मौजूद हैं।
وہ صرف اور صرف جو پنجاب اسمبلی کا ایوان ہے, جو ہال ہے, اس سے نکل کے وہ اپنے چیمبر میں جا کے بیٹھ گئے ہیں. اس طرح ان کے متعدد لوگ اپوزیشن کے وہ جا کے اپوزیشن گیلری میں جا کے بیٹھ گئے ہیں, اپوزیشن ہال میں جا کے بیٹھ گئے ہیں. کوئی چائے پی رہا ہے, کوئی ہائی ٹی کر رہا ہے, کوئی کھا رہا ہے, اور کوئی باہر جا کے فون جیمرز لگے ہوئے ہیں, فون بھی کام نہیں کر رہے. پھر باہر جا کے مونس لائی صاحب اس لیے نکلے ہیں, وہاں سے نا بات نہیں ہو رہی تھی, کسی سے بات کرنا چاہ رہے تھے, وہ پنجاب اسمبلی سے چلے گئے ہیں, وہ کسی سے ملنے کے لیے گئے ہیں. وہ شاید چوری شجاعت حسین صاحب کا ویڈیو پیغام ریکارڈ کرنے کے لیے گئے ہیں. یہاں وہاں پہ ہے معاملہ جو ندیم ملک صاحب نے شروع میں خدشے کا اظہار کیا تھا. پہلے میں وہ بات کلیئر کر دوں کہ یہ ابھی تقریباً 5 سے 6 گھنٹے باقی ہیں آج کی 22 جولائی کی ڈیٹ جو ہے وہ ختم ہونے میں. اگر رات 12 بجے تک یہ اجلاس جو ہے وہ دوست محمد مزاری چیئر نہیں کرتے اور یہ پروسیس کمپلیٹ نہیں کرتے, پھر وہ مرتکب ہوں گے توہین عدالت کے. تب تک آپ سمیت سب کو اپنے اعصاب پر قابو رکھ کر جو ہے وہ بیٹھنا پڑے گا. اچھا, اگلی جو بات ہے, میرے پاس یہ اطلاع آ رہی ہے کہ چوری شجاعت صاحب کچھ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, کوئی خط ہے یا نہیں ہے. البتہ طارق بشیر چیمہ صاحب کے حوالے سے جو ہے نا اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ کافی متحرک ہیں کل رات سے, اور طارق بشیر چیمہ صاحب جو ہیں ان سے رابطہ کرنے کی کوشش بھی کافی کی جا رہی ہے. وہ رابطے میں بھی نہیں آ رہے, لیکن وہ مجھے لگ رہا ہے کچھ چاند چڑھا رہے ہیں طارق بشیر چیمہ صاحب. اور وہ جو 2 لوگوں کی میں نے بات بتائی تھی, اس کے علاوہ کوئی آئینی جو کوئی شک ہے اس کو پکڑ کے پھر رہی ہے اس وقت حکومت کے. جو 5 ریزرو سیٹ تھیں, 20 لوگوں کے ڈی سیٹ ہونے کے بعد جو 5 ریزرو جو سیٹس حصے میں آئی تھی پی ٹی آئی کے, وہ 5 لوگ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے. اس طرح کا کوئی آئینی نقطہ نکال کے حکومت اس وقت بیٹھی ہے, اور حمزہ شہباز شریف کے چیمبر میں اس وقت میٹنگز جاری ہیں, آئینی ماہرین وہاں پر موجود ہیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ چودھری شجاعت حسین صاحب جو ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے ریزرو سیٹس والے, اسپیشل سیٹس والے. 20 لوگوں کو ڈی سیٹ کیا گیا, اس کے بعد 5 جو ریزرو سیٹ تھی وہ, اور چودھری مسعود چلے گئے ہیں, اور اس کے بعد جی ایگزیکٹلی 5 وہ, ایک جو چودھری مسعود جو ہیں وہ جن پہ الزام لگا 40 کروڑ کا جو ترکی جا چکے ہیں 6, اور اس کے علاوہ 2 میں کاف لیگ کے بار بار جو نام لے رہا ہوں, ڈاکٹر محمد افضل بہاولپور سے پی پی 250 سے, اور احسان الحق پی پی 249. یہ میرے پاس بڑی خوفناک اطلاع ہے اپوزیشن کے حوالے سے, اور میرے پاس اطلاع ہے کہ اپوزیشن کے نمبر 179 ہیں, نہ 186 ہیں, نہ 188 ہیں, ان کے نمبر 179 ہیں. تو یہ نعیم صاحب 8 نمبر ویسے ہی ہو گئے, 5 ریزرو سیٹ والے, ایک وہ جو ترکی چلے گئے ہیں وہ, تو یہ 6 ہو گئے, 2 آپ قاف لیگ کے لوگ بتا رہے ہیں, 8 لوگ. تو 180 کی اسٹرینتھ ابھی مسلم لیگ نون کے پاس ہے, اور اگر اس اسٹرینتھ سے دیکھا جاتا ہے 1 نمبر اور کم 179 پی ٹی آئی کے پاس ہے. تو اب صحیح کہہ رہے ہیں آپ, کروشل معاملہ ہو گیا ہے پھر تو پی ٹی آئی کے لیے. جو آپ تھوڑی دیر پہلے فرما رہی تھی نا کہ یہاں پر حکومت اپوزیشن کی طرف سے ابھی تک کسی طرح کی کوئی ایفرٹ نظر نہیں آ رہی, کسی طرح کا کوئی احتجاج نظر نہیں آ رہا, کسی طرح کا کوئی ایجیٹیشن نظر نہیں آ رہی کہ اجلاس شروع کیا جائے. اجلاس کیوں نہیں شروع کر رہے؟ اگر جو ہے اپوزیشن کے نمبرز پورے ہیں تو اس طرح کی کوئی وہاں پر موومنٹ نظر نہیں آ رہی اپوزیشن کی کہ وہ اجلاس شروع کروانے کے حوالے سے کوئی دلچسپی ظاہر کر رہی ہو. دوسری طرف جو ہے حکومت بالکل شاید ایک طرف پی ٹی آئی نہیں کرے. ایگزیکٹلی میں یہی سوال آپ سے کرنے والی تھی کہ پی ٹی آئی کے نمبر گیم پورا نہیں ہے, وہ اس وجہ سے کسی قسم کی کوئی ایجیٹیشن نہیں کر رہی ہے, کسی قسم کا کوئی وہاں پر ہلڑ بازی نہیں ہو رہی ہے, اسمبلی کے باہر کا منظر کچھ اور ہے. لیکن کیا جو حکمراں جماعت ہے ان کی بھی سچویشن کچھ اسی طرح کی ہے, وہ بھی دگرگوں کا شکار ہے کہ وہ خود بھی اجلاس شروع نہیں کر رہے ہیں؟ حالانکہ وہ ڈپٹی اسپیکر کو کہہ کے حکومت پہلے بات کر رہے تھے کہ یہ 4 بجے بلایا گیا اجلاس ہرگز جو ہے اس کو 4 بجے شروع نہیں کرنا تھا, یہ ان کی پلاننگ کا حصہ تھا. یہ نمبرز حکومت کے پورے بھی ہوتے ہیں تو یہ اجلاس تقریباً رات 10 بجے کے بعد جو ہے وہ کنڈکٹ کیا جائے گا. میرے پاس جو اطلاع آ رہی ہے اگر حکومت کے نمبرز پورے رہتے ہیں, اور اگر حکومت کے نمبر پورے نہیں ہوتے تو شاید پھر آج دوست محمد مزاری جو ہیں وہ دوست محمد سوری بننے جا رہے ہیں, وہ دوسرے قاسم سوری بننے جا رہے ہیں. اچھا زہیب, آپ کے پاس کوئی اطلاعات آ رہی ہیں کیونکہ آپ دونوں لوگ لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ لوگوں کے پاس یقیناً کوئی اطلاعات آ رہی ہوں گی. نعیم صاحب نے پورا یہ ڈیٹیلز بتا دی ہیں ان کے پاس جو آ رہی ہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے کہ ان کے نمبر گیم کم ہو رہے ہیں, تبھی اس طرح کے کوئی جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ کچھ ہوگا اسمبلی کے اندر, ایسی خالی خولی نہیں, ٹھنڈے اور آرام سے کام نہیں ہو جائے گا, تو وہ ابھی تک شروع نہیں ہوا ہے. اس کی یہی وجہ ہے کہ نمبر گیم کم ہے. تو پھر حکومت کے جو لوگ ہیں وہ کیوں نہیں اجلاس شروع کروا رہے ہیں؟ کیا ان کے پاس بھی اسٹرینتھ نہیں ہے کیا ابھی پوری؟
देखिए नईम भाई ने जो आपको डिटेल बता दी है, जो बंदे उन्होंने चुन चुन के बता दी हैं, खबरें यही हैं। इसके अलावा जो बड़ी अहम चीज़ है जो हम सब मिस कर रहे हैं, ख्वाजा साद रफीक साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने मीडिया से बात की थी, उन्होंने कहा कि हमारे बगैर अगर आप ये सोच रहे हैं कि कुछ हो जाएगा तो आप गलत सोच रहे हैं। पंजाब में जो कुछ भी होगा वो हमारे साथ होगा, हमारे इत्तेहादियों की मर्जी से होगा और हम उसमें शामिल होंगे। पीछे कौन से हाथ हैं वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। तो अभी जो है ना एक बड़ी दिलचस्प सिचुएशन पैदा हो रही है। जरदारी साहब ने और नवाज शरीफ साहब ने अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि उनका टेलीफोनिक राब्ता हुआ है और वही राब्ता जो उसमें पैगाम था वो लेकर जरदारी साहब चौधरी शुजात हुसैन के पास गए हैं। तो मैं इस वक्त मिस कर रही हूँ नदीम मलिक साहब को, क्योंकि वो आगाज से ये बात कर रहे हैं कि अगर चौधरी शुजात हुसैन को इस किस्म का टल्ट दिखाते हैं या वो जो कल की 5-6 घंटे की मुलाकात कोई रंग ले आती है या वो कोई चांद चढ़ाती है तो फिर सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ होगी, बड़ी डिफरेंट होगी। और इस वक्त जरदारी साहब चौधरी शुजात के पास लेके गए हैं नवाज शरीफ साहब का पैगाम। अब उस पैगाम में क्या है और उस पैगाम के जरिए क्या आज का मुकाबला मुस्लिम लीग नून के हाथ में आ सकता है? क्योंकि बार बार हम यही बात कर रहे हैं कि ये इसको आप लोटाक्रेसी कहिए, बंदे तोड़ना कहिए, हॉर्स ट्रेडिंग कहिए, लेकिन पीटीआई के नंबर्स पूरे थे। वो जिमनी इलेक्शन के बाद उनकी स्ट्रेंथ बढ़ गई थी, काफ लीग के 10 सीट्स भी उनके पास मौजूद थी। मुस्लिम लीग नून जो कि मौजूदा हुक्मरान जमात है उनके नंबर्स कम थे, लेकिन उसके बावजूद भी मुस्लिम लीग नून बार बार ये कहती रही कि गेम इज स्टिल ऑन, अभी भी गेम के अंदर है और अभी भी सिचुएशन चेंज नहीं हुई है। और अभी तक का इजलास डिले करने का मकसद भी ऑब्वियसली जब नतीजा सामने आएगा तब पता चलेगा। लेकिन जरदारी साहब चौधरी शुजात हुसैन साहब के पास पैगाम लेकर चले गए। ज़ोहेब इस पर एनालिसिस कर सकेंगे? आसिम नसीर से पहले मैं बात कर लेती हूँ, फिर आती हूँ आपकी तरफ। आसिम नसीर साहब ये क्या हाँ जी बिल्कुल आसिम, ये क्या पैगाम लेके गए? पैगाम का कुछ पता चला है आपको? देखिए पैगाम बड़ा वाज़ेह है कि हमजा शहबाज की सपोर्ट करनी है और चौधरी शुजात हुसैन का हम कल गुज़िश्ता कई रोज से कह रहे थे। समान ने सबसे पहले भी ये बताया था कि उसमें पैगाम उनका यही था, वक्त भी मांगा था चौधरी शुजात हुसैन ने, और उसमें यही था कि वज़ीर आला पंजाब के लिए हमजा शहबाज को सपोर्ट किया जाए। इस वक्त सबसे जो अहम पोजीशन है वो चौधरी शुजात हुसैन की बन चुकी है पंजाब असम्बली के अंदर की। मैं आपको इसको सूरत हाल बता रहा हूँ क्योंकि जैमर्स लगे हुए थे तो हमें थोड़ी सी मुश्किलात भी है। तो अब मैं बाहर रवान के अंदर से हूँ। अंदर जो जितने भी अपोजिशन के अरकान थे पहले बड़े पुरइत्माद थे, लेकिन जैसे ही ये मुतज़ाद इतलात आना शुरू हुई कि मुस्लिम लीग काफ की तरफ से कोई लेटर लिखा गया है और उसमें कहा गया है कि जो है वो जो भी पार्टी की पॉलिसी लाइन है वो हमजा शहबाज को सपोर्ट करती है। और उसके बाद ये तमाम जो पोजीशन है वो यहाँ से मुख्तलिफ हुई है। इस वक्त ना सिर्फ आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ का आज राब्ता हुआ और उसके बाद आसिफ अली जरदारी नवाज शरीफ का यही पैगाम लेके कि हमजा शहबाज को ही सपोर्ट किया जाए। और इस मुश्किल घड़ी में जबकि मुल्क मुआशी भी मसाइल का शिकार है, सियासी अदम इस्तेकाम का शिकार है, तो उसमें मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादियों की मदद की जाए। और यही पैगाम लेके इस वक्त चौधरी शुजात के पास दोबारा आसिफ अली जरदारी गए हैं। दूसरी भी मैं आपको अपडेट देता चलूँ इस वक्त, क्योंकि हम आपको पंजाब असम्बली के अंदर से इतलात दे रहे हैं, लेकिन मीडिया को भी एक खास कॉर्नर में प्रेस गैलरी तक ही हमें महदूद किया है और यहाँ पर कुछ जैमर्स भी है। लेकिन जो हमारे इतलात आ रही है, मुतज़ाद इतलात का मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ कि चौधरी परवेज इलाही के हवाले से भी कहा जा रहा है कि वो पंजाब असम्बली की प्रेमिसेस छोड़कर इस वक्त अपनी रिहाइश का चौधरी शुजात हुसैन के पास गए हैं। तो अब ये बड़ी एक दिलचस्प सूरत हाल हो रही है। अगर चौधरी शुजात हुसैन जो कि कैंडिडेट भी है ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं। मेरे पास भी कुछ इस तरह की इत्तलात आ रही थी, इसी वजह से नईम साहब मैं आपसे बार बार ये पूछ रही थी कि परवेज इलाही साहब सुना है कि वो चले गए, कंफर्म कर रहे हैं कि वो पंजाब असेंबली छोड़कर अभी घर की तरफ गए और चौधरी शुजात के घर की तरफ गए। अच्छा जी, ये वो काफ लीग है जिनके कहने को हैं 10 सीट्स, बड़ी बड़ी जमातों की स्ट्रेंथ है वहां पर। पीटीआई की बहुत बड़ी तादाद है, मुस्लिम लीग नून की अपनी बहुत बड़ी तादाद है, फिर आजाद उम्मीदवार भी हैं, फिर दीगर जमातें भी छोटी छोटी जमातें, किसी के 3 किसी के 5 सीट्स हैं। लेकिन मुस्लिम लीग काफ वाहिद वो जमात है जो पिछले 3 महीने से बार बार मरकज़ निगाह बन जाती है। उनके हाथ में सारे फैसले आ जाते हैं कि अगर वो उधर तो फिर हुकूमत उधर और अगर वो इधर तो फिर हुकूमत इधर। इस पर बात करनी वाकईतन दिलचस्प सिचुएशन हो रही है। ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आती हूँ।
ویلکم بیک ونس اگین جی. اس وقت دلچسپ مرحلے میں ساری سچویشن داخل ہو رہی ہے. 4 بجے اجلاس شروع ہونا تھا, 6:30 بجے بج چکے ہیں اور اب تک اجلاس شروع نہیں ہوا ہے. اچھا, انٹرسٹنگ سچویشن یہ ہے کہ اب اجلاس کو باقاعدہ طور پر شروع کرنے کے لیے ایک بار پھر یہاں پر گھنٹیاں بجائی جا رہی ہیں, لیکن لوگ یہاں پر پہنچے نہیں ہیں. لوگ نہیں آ رہے ہیں. کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ عاصم نصیر ساتھ موجود ہیں. عاصم, ذرا بتائیں کیا سچویشن ہے, کیا وجہ ہے, لوگ کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ شکر میں پنجاب اسمبلی کی پریس گیلری کے اندر موجود ہوں, اور بلکہ پریس گیلری کے اندر بھی کیمرہ بالکل بھی الاؤ نہیں کیا جا رہا, اور اس کے باوجود کوشش کر رہے ہیں, سما پوری کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو پنجاب اسمبلی کی جو صورتحال ہے اسے آگاہ کریں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی میں پہلے تقریباً 181 جو ممبران تھے پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کے, وہ تو اندر آ گئے تھے, لیکن وہ بھی اب اندر سے باہر کی طرف آ گئے, کیونکہ اب جو حکومت ہے وہ ابھی تک ایوان کے اندر نہیں آئی, نہ ہی ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ اپنی چیئر پر آ کے بیٹھے. 2 گھنٹے سے زائد تقریباً ہو گئے ہیں, اور پنجاب اسمبلی میں جو اس وقت گھنٹیاں بجائی جا رہی ہیں اراکین کو اندر بلانے کے لیے, اور جو گھنٹیاں بجانے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. اگر ہم اندر باہر کی بات کرتے ہیں, باہر بڑا شدید ماحول ہے. ہم کوشش کریں گے آپ کو اندر کی بھی تھوڑی سی آپ کو دکھا دیں اور آپ دیکھ سکیں کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. اس وقت اگر آپ یہ دیکھیں گے, اس وقت پنجاب پریس گیلری کے اندر آئے ہیں, اور اس میں صورتحال دیکھیں گے کہ یہاں پر تمام جو صورتحال ہے اس کے اندر یہ اس وقت ایوان کی صورتحال ہے, اور پنجاب پریس گیلری کے اندر کی یہ صورتحال ہے کہ اس وقت صحافی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہال تقریباً اس وقت آپ کو خالی ہی نظر آ رہا ہے. پارٹی ہیڈ کی بات ہے. بہت شکریہ آپ کا عاصم. سچویشن اس وقت واقعی کیا کہہ سکتے ہیں اس کو کہ کیا گڑبڑ کا شکار ہو رہی ہے, کیونکہ ایسا ڈسپیوٹ چودھری پرویز الہی اور چودھری شجاعت کے درمیان دکھائی نہیں دیتا جو کہ اس وقت آ رہا ہے. یہ بتانا پڑ رہا ہے مسلم لیگ کاف کو کہ جو پارٹی کے صدر ہیں, جو صوبائی صدر ہیں, وہ کیونکہ چودھری پرویز الہی ہیں, اور جو ان کا فیصلہ ہوگا وہ مانا جائے گا, وہ تسلیم کیا جائے گا. تو اس سے لگتا ہے کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید گڑبڑ کا آغاز ہو چکا ہے, یا چودھری شجاعت صاحب کے پاس جو میسج آیا تھا, زرداری صاحب جو لے کر آئے ہیں, نواز شریف صاحب کا جو پیغام لے کر آئے ہیں, اس نے کوئی گیم کر دی ہے. خالد صاحب, لگ رہا ہے آپ کو ایسا سر؟ کیونکہ یہ سٹیٹمنٹ آنا, ایک ایسی پارٹی جس میں بانڈنگ ہو, وہاں پر اس سٹیٹمنٹ کی ضرورت نہیں پڑتی کہ پرویز الہی صاحب صدر ہیں, ان کا فیصلہ مانا جائے گا. دیکھیں, یہ بالکل آپ نے صحیح کہا ہے, سگنیفیکنٹ ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ وضاحت جاری کرنا پڑ گئی ہے ان کو, تو کہیں ان کے پاس اس بات کی بھنک موجود ہے کہ شاید چودھری شجاعت صاحب جو ہیں ان کی جانب سے کوئی ادروائز ڈائریکشنز جو ہیں وہ جاری ہوئی. لیکن یہ ڈائریکشنز جو ہیں ان کو آگے فالو کرنا ہے. اب جو سپریم کورٹ کا جو ریسنٹ فیصلہ ہے صدارتی ریفرنس کے اوپر, ان کی جو اوپینین ہے, اس کے تحت وہ ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوتے اگر وہ پارٹی لائن کے خلاف ہیں. تو اس ساری صورتحال کو اب یہ معاملہ پھر ڈپٹی اسپیکر کے ہاتھ میں چلا جائے گا, اور وہ یہ کہیں گے کہ ان کے ووٹ جو ہیں وہ تو میں کاؤنٹ ہی نہیں کر رہا ہوں. اور یہ پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیز ہے جو کہ پانسا پلٹ سکتی ہے اگر ایسا ہے تو. لیکن شبہات اس بات سے ابھرتے ہیں کہ یہ اگرچہ یہ ذرائع سے یہ خبر دی جا رہی ہے, ذرائع سے یہ ٹکرز چلوائے جا رہے ہیں, لیکن اس میں جو ورڈنگ ہے کہ فیصلے کا اختیار چودھری پرویز الہی صاحب کا ہے, جو پرویز الہی صاحب فیصلہ کریں گے وہی ہوگا, یہ اسی وقت ہے جب ان کو اس بات کا ڈاؤٹ ہو کہ چودھری شجاعت صاحب جو ہیں کوئی ادروائز فیصلہ کر چکے ہیں یا کر سکتے ہیں. اور سر, خبر اسی وقت آتی ہے جب خبر میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. جی, تب خبر آتی ہے. اس خبر کو لانچ کرنے کا مقصد سوائے اس کے کچھ نہیں کہ وہاں پہ وہ کوئی گڑبڑ موجود ہے, اور پھر وہی ندیم ملک صاحب والی بات پہ ہمیں واپس جانا پڑے گا. ان کا کہنا ہے کہ یہ نہ سمجھا جائے کہ وہ جو ملاقات, اور پھر خاص طور پہ, اور نعیم حنیف صاحب نے بڑی ڈیٹیل سے بتایا تھا کہ وہ تھوڑی دور ہے FC کالج ان کی رہائش گاہ سے, جہاں سے وہ نکل کے گئے, تو اس کے بعد پھر فوری طور پہ واپس آئے زرداری صاحب, اور دوبارہ ایک ملاقات, ایک لمبا سیشن ہوا. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ بتا رہی ہیں کہ کہیں نہ کہیں کچھ ایسا معاملہ ہے. پھر ابھی جو نامہ پیام ہے آصف زرداری صاحب دوبارہ اگر ان کے پاس وہ گئے ہوئے ہیں تو یقیناً کوئی اس میں کچھ نہ کچھ نکلے گا. زہیب, لاسٹ جب ہم ٹرانسمیشن میں تھے تو اس وقت آپ نہیں تھے ہمارے ساتھ, لیکن سچویشن آبویسلی ساری کی ساری آپ کے علم میں ہوگی کہ کیا کیا چل رہا تھا, کیا کیا ہو رہا تھا یہاں پر. ابھی آپ کو لگ رہا ہے ایسے 11, 12, 1 بجے تک بیٹھے ہیں ہم یہاں پہ آرام سے؟
یہ گیم نروز کی ہے اور نروز جس کے اسٹرانگ ہوئیں گے وہ رکیں گے. اصل میں وہاں پر جو لوگ بیٹھے ہیں نا 186 ان کے ہیں اگر کہا جاتا ہے سپوز کر لیں اور 180 ان کے ہیں, اتنے سارے لوگوں کو ایک جگہ پہ بٹھا کے رکھنا ایک عمارت کے اندر اور اس میں کوئی پریشانی نہ ہونا, کسی کو کوئی تکلیف نہ ہونا, کسی نے باہر نہ جانا ہونا, یہ بڑا مشکل کام ہے. تو یہ ڈیلے ٹیکٹکس ہیں, اس طرح یہ بھی کر رہے ہیں, ان کے نروز توڑ رہے ہیں. جو لوگ جو کتنی عرصے سے وہاں ہوٹل میں تھے کئی دنوں سے وہ بھی بیچارے تھک گئے ہیں, سب لوگ تھک چکے ہوئے ہیں. تو یہ اب آخر میں آ کے یہ جو لڑائی ہے یہ سخت ہوتی جا رہی ہے. لیکن میں ایک چیز ابھی سوچ رہا تھا, آپ سارے بات کر رہے تھے, اس سارے کے اندر آپ دیکھیں پہلے جب الیکشن لڑا جا رہا تھا تو عمران خان صاحب آگے تھے. عمران خان صاحب جن سے ہیں وہ جلسے بھی کر رہے تھے, وہ جا کے بتا بھی رہے تھے کہ غلامی سے نجات دلاؤں گا, یہ کروں گا, اور تمام جو ان کے چاہنے والے پیار کرنے والے وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہی الیکشن ہے اور اس کے بعد پتہ نہیں کون سا انقلاب آ جائے گا اور کیا سچویشن کریٹ ہو جائے گی. ابھی یہاں پر آگے جب اس کا رزلٹ نکلنا ہے تو اس میں جو بینیفیشری ہے وہ تو ایک اور پارٹی کا نظر آ رہا ہے, وہ آ رہے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب. اب یہاں پر ساری محنت انہوں نے عمران خان صاحب نے بول جو سی ہے وہ چودھری پرویز الہی کے کوٹ میں ڈال دی ہے. چودھری پرویز الہی صاحب اب جتنی محنت کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. خبر یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے, جو ابھی اپنے نعیم منیف صاحب بھی بتا رہے تھے کہ وہ شاید اسمبلی سے جا چکے ہیں گھر کے لیے, وہ دیکھنے کے لیے گئے ہیں کہ سچویشن گھر میں کیا ہو رہی ہے اور بات چیت کیا ہو رہی ہے. کیونکہ نون لیگ کے اب آ کے نون لیگ کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ خبریں یہی دے رہے ہیں کہ وہ ریلیکس ہو گئے ہیں کافی سارے, اور ان کو یقین ہے کہ وہ حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنا لیں گے. اور جو صبح تک جو جتنی کانفیڈنس لیول جو تھا اپوزیشن کا یعنی کہ پرویز الہی کے لوگوں کا وہ تھوڑا سا کم ہوتا ہوا نظر آیا. خبریں ابھی تک کی یہی آ رہی ہیں. باقی جو سچویشن آپ دیکھ رہی ہیں یہ دوبارہ میں بتا دوں یہ نروز کی گیم ہے اور ہماری بھی نروز کی گیم ہے. آپ تو جوس پی رہی ہیں وہاں بیٹھ کے, ہم ابھی جوس بھی نہیں پی رہے یہاں پر, ابھی ناشتہ کر کے آئے ہیں, ابھی لنچ کریں گے. تو یہ سچویشن جو سی ہے اور یہ انہوں نے میرے لیے منگوایا ہے. آپ کے بیورو چیف آپ کے بالکل پہلو میں ہمارے بیورو چیف کھا رہے تھے ابھی اور ہم یہاں بغیر کھانے کے بیٹھے ہوئے. آپ خیال نہیں کر رہے نعیم صاحب, آپ اپنا بھی الیکشن ہے آپ کے سر پہ اور وزیر اعلیٰ کا بھی الیکشن ہے, تو آپ زویب کا خیال نہیں کریں. پلیز کچھ منگوا کے دیں زویب کو. اچھا میں بھی دیکھ رہی تھی جوس نظر آ رہا تھا نا, خالد صاحب نے صرف ٹرانسمیشن کے دوران آپ کے لیے منگوایا ہے. یہاں میں نے 24 گھنٹے ریفریشمنٹ رکھی ہوئی ہے, جب کسی کا دل چاہے ہائی ٹی کرے کھانا کھائے 24 گھنٹے پوچھ لیں زویب سے. خالد صاحب خبر آئی ہے میرے پاس. اچھا میں خبر بھی آپ سے لے رہی ہوں اور ابھی میرے پاس نا ایک ڈیٹیل بھی آ رہی ہے. چلے پہلے آپ خبر دیں پھر میں آپ سے پوچھتی ہوں. دیکھیے تھوڑی دیر پہلے تک یہ بہام پایا جا رہا تھا کہ شاید چودھری شجاعت حسین صاحب نے کوئی خط لکھ دیا ہے اور مونس الہی نکلے ہیں ان کا ویڈیو پیغام ریکارڈ کرنے کے لیے. مونس الہی کی باڈی لینگویج جو ہے نا وہ تمام چودھریوں سے بڑی جو ہے نا مستحکم چل رہی تھی کچھ دنوں سے. ابھی بڑے سینئر صحافی سے بات کی ہے مونس الہی نے اور انہوں نے, ہاں جی میں یہی بتانے لگی تھی آپ کو, اسی لیے پوچھنے لگی تھی. حامد میر صاحب نے بات کی ہے. ہاں جی حامد میر صاحب نے بات کی ہے ان سے, اور انہوں نے حامد میر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ حامد صاحب نے بات کی ہے ایگزیکٹلی بالکل. اور یہ جو ہے نا انہوں نے یہ جو بات کی ہے نا کہ میں بھی ہار گیا اور عمران خان بھی ہار گئے, آصف علی زرداری جیت گئے, یہ بڑی زومانی بات ہے. اور آصف علی زرداری صاحب کا اتنی دیر کچھ بیٹھنا, دیکھیں بڑی سادہ سی بات کرتا ہوں کہ یہ اتنے منجے ہوئے سیاستدان ہیں آصف علی زرداری اور چودھری شجاعت حسین صاحب, یہ تو معاملہ اگر طے کرنے کی بات ہو تو 20 سے 30 منٹ کافی ہوتے ہیں اگر کسی کی بات سمجھ میں آ رہی ہے ماننی ہے. اصل مسئلہ اب یہ آ رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مسلسل رابطے میں ہیں آصف علی زرداری صاحب کے, اور میاں نواز شریف کو کنونس کرنے والے بھی آصف علی زرداری تھے. جب میاں نواز شریف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہونے کے فوراً بعد انتخابات کی طرف جانا چاہ رہے تھے, اور اگر حقیقت اور تلخ حقیقت کی بات کروں تو پچھلے تقریباً 4 ماہ سے نون لیگ کو آصف علی زرداری لیڈ کر رہے ہیں پاکستان میں, نہ کہ کوئی اور نون لیگ کا رہنما جو ہے. خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ چودھری شجاعت صاحب نے انکار کر دیا ہے, چودھری شجاعت صاحب نے انکار کر دیا ویڈیو ریکارڈ کروانے سے. جی بالکل چودھری شجاعت صاحب نے انکار بھی کر دیا. انفیکٹ مونس نے ہی حامد میر صاحب کو یہ بتایا, جو حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے امیدوار کو وزیر اعلیٰ بننے نہیں دوں گا. یہ جملے جو ہے وہ حامد میر صاحب نے کہے ہیں کیونکہ ان کی مونس الہی سے جو بات ہوئی ہے وہ انہوں نے بتایا. بالکل. اچھا شجاعت صاحب نے ویڈیو بھی ریکارڈ کروانے سے انکار کر دیا, بالکل کر دیا ہے. اچھا وہ سچویشن یہ ہے کہ اس طرح کے جو بھی پچھلے کئی سارے دنوں سے چل رہا ہے, ہم لوگ یہاں پر بیٹھ کے یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جو لوٹا کریسی ہے اس کا اختتام ہونا چاہیے. جتنے بھی جن کے پاس میجورٹی ہے وہ حکومت بنائیں
اپنی سیاست کا نہ سوچیں, ابھی یہ پاکستان کے مستقبل کا سوچیں. اور پچھلے 3 مہینے سے, کیونکہ وہ سارے مشکل ترین فیصلے جو اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوتی آبویسلی ان کو کرنے پڑتے, لیکن ان کا گڈ لک تھا, مسلم لیگ نون کا شاید بیڈ لک تھا کہ ان کے حصے میں وہ سب کچھ آ گیا اور وہ ساری برائی مسلم لیگ نون کے پلڑے میں آ گئی. لیکن اب جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, کیا سمجھتے ہیں آپ, یہ اخلاقی طور پر درست سچویشن ہے؟ ایک جماعت کو مینڈیٹ ملا, وہ حکومت بناتے, اس کے بعد کی آگے سچویشن ہوتی رہتی جو بھی ہونا تھا. نعیم صاحب. کرن, اتنی زبردست آپ بات کر رہی ہیں. یہ تو پھر سارا کیا سارا یہ جو اجلاس بلایا گیا ہے, مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ آئین میں امینڈمنٹ کیوں نہیں کی جا رہی, کہ جب کلیئرٹی ہے اس حوالے سے کہ 20 ضمنی انتخاب ہونے کے بعد 20 میں سے 15 سیٹس جب حصے آ گئی پی ٹی آئی اور کاف لیگ اتحاد کے, تو ان کے نمبرز 188 ہو گئے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اس صورتحال میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو حکومتی اتحاد ہے اس کے پاس نمبرز رہ گئے 179. تو پھر یہ اجلاس بلانے کی ضرورت کیوں ہوئی؟ وہاں پہ شو آف ہینڈ کیوں کروانا ہے؟ وہاں پہ لوگوں کی فزیکل اپیرنس اور ان کی گنتیاں کیوں ہونی ہیں؟ ان کو ہوٹلوں میں بند کیوں رکھنا ہے؟ ان کے اوپر پہرے کیوں لگانے ہیں؟ اور ان کو خرید و فروخت اور ضمیر جاگنے اور ضمیر بکنے تک کے امتحان میں کیوں ڈالنا ہے؟ یہ تو کلیئرٹی ہے کہ اس وقت پنجاب اسمبلی کی جو نمبرز پوزیشن ہے اس میں پی ٹی آئی اور کاف لیگ اتحاد جو ہے وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے, تو اس کو یہ حق ملنا چاہیے. اسی طرح سے 2018 میں جب مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ نون کے نمبرز جو تھے وہ پی ٹی آئی سے زیادہ تھے, تو اس وقت عمران خان صاحب کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ اکثریتی جماعت کو پنجاب میں حکومت بنانے دینا چاہیے تھی. اصل میں 2018 کی بات آپ کر رہے ہیں, پاؤں جلتے ہیں بات کرتے ہیں, لیکن صاحب کا جہاز چلا تھا. جی بالکل 2000 ایگزیکٹلی جہاز چلا تھا. ٹھیک ہے, تو جب آپ ہارس ٹریڈنگ کریں, جب جہاز بھر بھر کے لے کے آئیں, گلے میں آپ پی ٹی آئی کے جھنڈے ڈالیں, اس وقت جو ہے وہ جمہوری عمل ہے. اور جب کوئی دوسرا آپ کے ساتھ اس طرح کرے تو وہ ہارس ٹریڈنگ ہے اور غیر جمہوری عمل ہے, غیر آئینی اقدامات ہیں. یہ تو ونس جو ہے اس مسئلے کو ختم ہونا چاہیے کہ ایوان میں ایگزیکٹلی ونس فار آل ختم ہونا چاہیے. اور نعیم صاحب شاید پھر اسی تناظر میں پھر مریم صاحبہ کہہ رہی ہے کہ وہ نون لیگ کے ساتھ جو رہا اصول وہ اس کو بھولی نہیں ہے, جو طرز رہا, جو سیاست رہی نون لیگ کے ساتھ اس سلوک کو بھولی نہیں ہے مریم صاحبہ. اسی وجہ سے آپ کہہ رہی ہیں کہ اب کھیل کے اصول سب کے لیے برابر ہے. نہیں, اس میں تھوڑا سا میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں سب کی بات سے پہلے. بالکل وہ 2018 کی بات نعیم صاحب تھوڑی سی ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں. 2018 میں جانا تو دور کی بات ہے. آپ یہ تو دیکھیں کہ یہ بھی تو ایک جمہوری عمل تھا جو تحریک عدم اعتماد جس کو کہا جاتا ہے, اس کو سبوتاج کرنے کے لیے آپ نے ایک ایسا کام کیا جس کو سپریم کورٹ نے کہا کہ وہ غیر آئینی تھا, وہ آپ نے ماورائے آئین کام کیا ہے. تو اگر آپ کا جمہوریت پہ اتنا ہی بلیو ہے اور نمبر گیم پہ آپ اتنا ہی اعتماد اور یقین رکھتے ہیں تو اس کو جانے دیتے اور دیکھتے کہ جی اب ہم چونکہ نمبر گیم میں ہم ہار گئے ہیں, لہٰذا اب اقتدار جو بھی نیا قائد ایوان آپ منتخب کرتے ہیں وہ کر لیں. اس کے بعد نعیم صاحب اپنی بات. جی نعیم صاحب. دیکھیے, محبت اور جنگ میں سب جائز ہوتا ہے, لیکن یہ ملک کی سالمیت کا مسئلہ ہے. یہ پاکستان کے اگر ابھی بھی 18 کروڑ ہیں یا 22 کروڑ عوام ہو گئے ہیں, یہ ان کا مسئلہ ہے. یہ پنجاب کے کروڑوں عوام کی قسمت کا اور ان کے مستقبل کا فیصلہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل کسی بھی اس سے بالا تر ہو کے یہ تمام فریق, تمام دھڑے, تمام سٹیک ہولڈر اس کے ذمہ دار ہیں کہ کیا کھلواڑ کیا گیا پچھلے 4 سالوں میں کرن پنجاب کے ساتھ, اور یہاں کس طرح کے ایک نااہل شخص کو لا کے بٹھایا گیا جس کی کرپشن کی داستانیں دن بہ دن کھلتی چلی جا رہی ہیں. تو بالکل میں متفق ہوں کہ آپ بالکل آئینی امینڈمنٹ ہونی چاہیے جس کے پاس نمبر زیادہ ہیں. اور اس کے بعد خالد صاحب جو فرما رہے تھے سینٹ میں کیا ہوا, سینٹ میں آپ نے کیا کیا, سینٹ میں کون سی پی ٹی آئی کی اکثریت تھی, کس طرح سینٹ میں آپ نے جو ہے یہ ختم ہونی چاہیے. وہ چاہے مون ہو وہ بھی یہ بات کرتی ہے, عمران خان صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں, سب کہتے ہیں کہ جی لوٹوں کی جگہ باتھ روم میں ہوتی ہے, تو پھر وہ باتھ روم تک رہنے دینا ہے, اس کو ختم کریں, ونس فار آل ختم کریں. ایک اور بھی بڑے مزے کی اپڈیٹس آ رہی ہیں میرے پاس. ایک اور سینئر صحافی ہیں انصار عباسی صاحب, وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مسلم لیگ قاف کسی کو بھی ووٹ نہیں کرے گی, غیر جانبدار رہے گی. تو سچویشن بہت زیادہ گمبھیر ہو رہی ہے. بریک لیتے ہیں, ہیڈ لائنز کے بعد واپس آتے ہیں. ڈپٹی اسپیکر آ گئے ہیں, بہرحال ابھی اطلاعات مل رہی ہیں, ڈپٹی اسپیکر آ گئے ہیں, یعنی کہ یہاں پر شاید اب ووٹنگ کا آغاز ہونے جا رہا ہے. مناظر میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں, بڑے کروشل سچویشن ہے اس وقت. مسلم لیگ نون
یا پاکستان تحریک انصاف / مسلم لیگ قاف، کس کا وزیر اعلیٰ یہاں پر ہوتا ہے، پنجاب کس کا ہوگا، تخت لاہور کس کا ہوگا، یہ فیصلہ ابھی ہونا ہے. اور 4 بجے سے شروع ہوا اجلاس، جس کا باقاعدہ آغاز، شاید باقاعدہ آغاز یہ اب ہو جائے، کیونکہ ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری وہ اپنی سیٹ پر آ چکے ہیں، اور اسٹرینتھ بھی اس وقت مجھے دکھائی دے رہی ہے دونوں طرف سے، بینچز پر، ٹریجری بینچ پر بھی، اور حکمراں جماعت کے موجودہ ابھی تک کے وزارت اعلیٰ کے انتخاب سے پہلے تک کے جو موجودہ حکمران ہیں ان کی جماعت کے لوگ بھی اس وقت آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، اور پیچھے بہت بڑی تعداد لوگوں کی دوست محمد مزاری صاحب کے پیچھے مجھے دکھائی دے رہی ہے. اچھا، لاسٹ ٹائم کیا ہوا تھا کہ دوست محمد مزاری صاحب کو بہت زیادہ مارا پیٹا گیا تھا، ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا، ان کے بال کھینچے گئے تھے، غیر مہذب طریقہ اختیار کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے شاید آج ان کو سیکیور کیا جا رہا ہے، اور اس کے مناظر آپ کو میں ساتھ ساتھ دکھا رہی ہوں. اگر دوست محمد مزاری صاحب موجود ہیں، اور اجلاس لیٹ سی کہ یہ اجلاس ابھی کتنی دیر میں شروع ہوتا ہے. اور سب سے بڑا سوال یہ ہوگا کہ دوست محمد مزاری صاحب آ کے بیٹھ تو گئے نشست پر، لیکن کیا وہ جو رن آف الیکشن ہونا ہے کہ جس کی تعداد زیادہ ہوگی اس کے پاس تخت لاہور آ جائے گا، کیا اپنے عہدے کو کنٹینیو کریں گے حمزہ شہباز، یا پرویز الہی مسلم لیگ قاف سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنائیں گے؟ یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے، اور آبویسلی بار بار یہ بات کہہ رہی ہوں کہ یہ جب تک کلیئرٹی نہیں آ سکتی، جب تک یہاں پر ووٹ ہو نہ جائے، جب تک یہاں پر یہ الیکشن ہو نہ جائے وزیر اعلیٰ کا، بڑی امپورٹنٹ سچویشن ہے. اور اس بار پھر جو مرکز نگاہ ہے وہ ایک بار پھر مسلم لیگ قاف ہے، کیونکہ اس سے پہلے مرکز کی سچویشن وہاں بھی مسلم لیگ قاف سب سے امپورٹنٹ رول تھا ان کا، پنجاب کی سیاست، پنجاب کی اسمبلی، یہاں پر بھی مسلم لیگ قاف. تو ہر طرح سے 10 امیدواروں کے ساتھ، معاف کیجیے گا 10 سیٹس کے ساتھ پرویز الہی صاحب کی پوزیشن جو ہے وہ بڑی اسٹرانگ پاکستان تحریک انصاف کے اندر سمجھی جاتی ہے، کہ جتنا بھی کچھ عمران خان صاحب ان کو پہلے آج سے 12-13 سال پہلے جو کچھ کہہ چکے ہیں وہ بھی اس وقت میٹر نہیں کرتا، کیونکہ پہلے پنجاب بچانا ہے، اور پنجاب بچانے کے بعد بقول پاکستان تحریک انصاف کے اس کے بعد پھر وہ اپنی ایک فریش پالیٹکس کا آغاز کریں گے. لیکن اس کے لیے پنجاب کی حکمرانی بہت زیادہ ضروری ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اب کیا پنجاب کی حکمرانی حاصل کر سکتے ہیں، یا پھر یہ کنٹینیو کریں گے حمزہ شہباز، یہ ابھی دیکھنا ہوگا. یہ بہت اہم اور بہت بڑا سوال ہے ابھی اسی گھنٹے میں، کیونکہ اس سے پہلے بہت سارے کے سارے معاملات بہت سن چل رہے تھے سارے معاملات. بٹ پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ کچھ نئی ڈیٹیلز آنا شروع ہوئی ہیں، جس کے بعد معاملات کروشل ہو گئے. یہ حمزہ شہباز موجودہ وزیر اعلیٰ ہیں مسلم لیگ نون سے، اس وقت پہنچ گئے ہیں اسمبلی کے اندر، اور اب تھوڑی ہی دیر میں ایسا محسوس ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ تھوڑی ہی دیر میں اس اجلاس کا آغاز ہو جائے گا. اور میں نعیم حنیف صاحب، زہیب، خالد عظیم صاحب، ہم سارے لوگ بیٹھ کر یہ بات کر رہے ہیں یہاں پر کہ شاید آج کی سچویشن بھی اسی طرح سے جیسے پچھلے پنجاب اسمبلی کے اجلاس ہم دیکھ چکے ہیں، رات 12-1-2 بجے تک کے، وہ چاہے مرکز کے ہوں چاہے پنجاب اسمبلی کے ہوں، جب تک گئے ہیں، جب تک ہمیں لیٹ نائٹ ٹرانسمیشنز کرنی پڑی ہیں. تو ابھی کی سچویشن ایسی بتا رہی ہے. حمزہ شہباز جس طرح سے اندر آئے ہیں، اور دوست محمد مزاری آغاز کر چکے ہیں اجلاس کا، تو شاید ایسا لگتا ہے کہ اب فائنلی آج یہ بہت جلد فیصلہ ہو جائے گا. اس کے بعد جو ہوتا ہے باہر وہ دیکھنا پڑے گا. اچھا جی، اس وقت سچویشن یہ ہو رہی ہے، چودھری شجاعت نے پرویز الہی کو ووٹ دینے سے معذرت کر لی ہے. یہ آج کی سب سے بڑی خبر ہے. ندیم ملک صاحب کو پلیز رابطہ کیجئے، ان کو کال کیجئے، ان کو ہمارے ساتھ لائن پر لیجئے. یہ وہ بات ہے جو ندیم ملک صاحب نے جب آغاز کیا تھا ہم نے ٹرانسمیشن کا، تو ندیم صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ سب سے امپورٹنٹ سچویشن ہوگی، یہ سب سے امپورٹنٹ موقع ہوگا کہ جب دونوں بھائیوں میں، دونوں کزن بردر میں یہ ڈسپیوٹ آ جاتا ہے. اور یہ ڈسپیوٹ کا کردار آبویسلی ڈیفینیٹلی 100% آصف علی زرداری صاحب نے ادا کیا ہے، جو کہ نواز شریف صاحب کا پیغام لے کے چودھری شجاعت کے پاس آئے، اور چودھری شجاعت نے پرویز الہی کو ووٹ دینے سے انکار کر دیا ہے. اور obviously جب پرویز الہی کو چودھری شجاعت ووٹ نہیں دے رہے ہیں، تو وہ تمام لوگ جن کا ٹلٹ چودھری شجاعت کی طرف ہے، وہ تمام لوگ بھی چودھری شجاعت کو، چودھری پرویز الہی کو ووٹ نہیں دیں گے. تو یہاں پر سچویشن ہو گئی ہے گمبھیر، مشکل سچویشن ہو گئی ہے. مجھے نعیم حنیف صاحب سے سر خبر لے لوں، پھر آتی ہوں آپ کی طرف. نعیم صاحب.
جی بالکل کرن، بالکل وہی جو ندیم ملک صاحب فرما رہے تھے، اور بڑے دیر سے آپ کی ٹرانسمیشنز میں بھی یہ بات کرتا رہا کہ کاف لیگ جو ہے یہ پہلی مرتبہ باقاعدہ ان میں اختلافات اور دراڑیں آ چکی ہیں، یہ کوئی نورا کشتی نہیں ہے، اور آج اس کا پہلا عملی مظاہرہ دیکھنے میں آیا ہے۔ آج وہ امتحان کا وقت تھا جب چودھری شجاعت حسین نے یہ کرنا تھا کہ وہ سیاست میں اور آئندہ سیاست میں پرویز الہی کے ساتھ ہیں یا نہیں، چونکہ چودھری شجاعت پارٹی کے صدر ہیں اور یہ جو 10 ووٹ ہیں وہ ان کی مرضی کے بغیر کاسٹ نہیں کیے جا سکتے، جن میں حافظ عمار یاسر پی پی 24، شجاعت نواز پی پی 28، محمد عبداللہ بڑائچ پی پی 29، پرویز الہی خود پی پی 30، محمد رضوان پی پی 41، ساجد احمد خان پی پی 67، ڈاکٹر افضل 250، احسان الحق پی پی 249، اور مخصوص نشستوں پر بسمہ چودھری اور خدیجہ چودھری، یہ وہ 10 ووٹ ہیں چودھری پرویز الہی کے سمیت جو چودھری شجاعت حسین کی پارٹی پالیسی اور احکامات اور فیصلے کے خلاف ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتے۔ اگر وہ ووٹ کاسٹ کریں گے ان کے ووٹ کاؤنٹ نہیں کیے جائیں گے، وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے، اور اس طرح سیدھا ہی 10 ووٹوں کا ڈنٹ پڑ گیا ہے جو 188 کا فگر بتاتی تھی پی ٹی آئی اتحاد، کاف لیگ اتحاد، اب وہ سیدھا ہی 178 پہ نمبر آ گیا ہے۔ اس کے علاوہ چودھری مسعود جو ہیں پی ٹی آئی کے وہ جا چکے ہیں ترکی، 177 تک اس وقت تعداد پہنچ گئی ہے، اور اس وقت جو صورتحال ہے مسلم لیگ نون کے نمبر جو ہیں وہ بڑھ گئے ہیں، اور تقریباً 4 سے 5 نمبروں سے مسلم لیگ نون اس وقت لیڈ کر رہی ہے۔ اور دوسرا ایک جو آئینی اپلیکیشن بھی ڈالی ہے ڈپٹی سپیکر کو حکومتی اتحاد نے، وہ یہ کہ جو 5 ریزرو سیٹ پر لوگ آئے ہیں وہ ووٹ ان کا کاؤنٹ نہیں ہو سکتا۔ اس طرح بہت ہی مشکل میں پھنس چکی ہے اس وقت اپوزیشن، اور خاص طور پہ چودھری پرویز الہی۔ آخری کوشش کی ابھی کچھ دیر پہلے مونس الہی نے چودھری شجاعت حسین کے پاس جا کر ان کو منانے کی کوشش کی، ان کا ویڈیو پیغام ریکارڈ کرنے کی کوشش کی کہ آپ تمام 10 اراکین کاف لیگ کو یہ حکم صادر فرمائیں کہ وہ چودھری پرویز الہی کو ووٹ دیں۔ چودھری شجاعت حسین نے کیٹیگوریکلی منع کرتے ہوئے یہ الفاظ تھے ان کے ذرائع کے مطابق کہ میں عمران خان کے امیدوار کو کسی صورت ووٹ نہیں دوں گا۔ اب اس صورتحال میں یہ بھی ایک فیصلہ سننے میں آ رہا ہے کہ وہ 10 لوگ حمزہ شہباز کو بھی ووٹ نہیں کریں گے۔ یہ نہیں کہ وہ چودھری پرویز الہی کو اگر ووٹ نہیں کریں گے وہ حمزہ شہباز کو ووٹ کریں گے، وہ چودھری پرویز الہی کو بھی ووٹ نہیں کریں گے، نہ ہی حمزہ شہباز کو ووٹ کریں گے۔ بالکل یہی چودھری شجاعت نے کہا جو مونس الہی نے بتایا، انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ میں بھی ہار گیا اور عمران خان بھی ہار گئے، ایسا مونس الہی نے کہا۔ اور اس کے بعد یہ بھی اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ان کا کہ جو 10 لوگ ہیں مسلم لیگ قاف کے، یہ نہ اس طرف ووٹ کریں گے نہ اس طرف ووٹ کریں گے، یعنی غیر جانبدار رہیں گے۔ اور پھر اس طرح سے جب معاملات کو دیکھتے ہیں، جب نمبرز دیکھتے ہیں، تو پھر پی ٹی آئی کی پوزیشن ہمیں دگرگوں ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، ان کی اسٹرینتھ ہمیں کم ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ خالد صاحب ایڈ کریں سر، وہ سچویشن جو موسٹ پروبیبلی ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی کہ اگر مسلم لیگ قاف اور اسپیشلی چودھری شجاعت صاحب کوئی ڈیسیجن لے لیتے ہیں تو پھر سچویشن مشکل ہو سکتی ہے، پھر یہ سارا کا سارا گراف مسلم لیگ نون کے حق میں چلا جائے گا۔ سر اس کو ساتھ بریکٹ کریں کہ اس اجلاس کو پریزائڈ کون کر رہا ہے۔ دوست محمد مزاری، جن کو کہ پی ٹی آئی نے اگر کوئی واپسی کا ان کا راستہ موجود بھی تھا، تو جو گزشتہ اجلاس میں ان کے ساتھ سلوک کیا گیا جو 16 اپریل والا اجلاس تھا، اس میں جو ان کے ساتھ انہوں نے معاملہ روا رکھا، اس کے بعد اس بات کے امکانات ٹوٹلی ختم ہو گئے تھے کہ کوئی ان کے بارے میں کوئی نرم گوشہ رکھیں۔ آج کے اجلاس کا جو رزلٹ ہے وہ کاؤنٹ کرنا ہے دوست محمد مزاری صاحب نے، اور جب وہ اس کو اس انداز میں کاؤنٹ کریں گے تو وہ پرویز الہی صاحب کے ووٹ سمیت تمام ووٹ جو ہیں ان کو ڈسکاؤنٹ کر دیں گے، اور میرا خیال میں شاید دنیا کی انتخابی اور پارلیمانی تاریخ کا یہ انوکھا ترین واقعہ ہوگا کہ ایک ایسا شخص جو خود کینڈیڈیٹ ہے اس کا ووٹ بھی ڈسکاؤنٹ ہو جائے، اس کا ووٹ جو ہے اس کو بھی گنتی سے نکال دیا جائے۔ تو اگر یہ سچویشن اسی انداز میں وہاں پہ چلتی ہے، وہ ڈائریکشن ان کے پاس پہنچ چکی ہے یا پہنچنے والی ہے، تو اس کے بعد وہ ڈیفینیٹلی فیصلہ اس کے مطابق کریں گے۔ اب میں جو فورسی کر رہا ہوں کہ ٹھنڈے پیٹوں پی ٹی آئی اس ساری چیز کو برداشت نہیں کرے گی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ آج کا یہ جو اجلاس ہے یہ پھر کسی طرح سے اسی ایک اس کا ایکشن ریپلے دکھائی دے رہا ہے مجھے 16 اپریل کے اجلاس کا،
اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ ہلہ بولتے ہیں دوست محمد مزاری پہ یا پھر اس کے بعد جو مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں ان کے اوپر وہ حملہ آور ہوتے ہیں. ڈیفینیٹلی وہ اس کو آرام سے سکون سے وہ اس کو ایکسپٹ نہیں کریں گے. بالکل, وہ آلریڈی بھی کہہ چکا ہے, تو پھر میں خان صاحب آلریڈی یہ بات کر چکے ہیں, لیکن یہ آپ 100% بات درست کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ تو ایوان کے باہر کی بات کر رہے ہیں, اور میں جو بات کر رہا ہوں میں آج ایوان کے اندر کی سچویشن جو ہے اس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ وہاں پہ ایکشن ریپلے مجھے دکھائی دے رہا ہے. اگر یہ سچویشن اسی سے چلتی ہے جو ہم ابھی جو بات کر رہے ہیں اس کی کنٹینیویشن ہوتی ہے اور اسی طرح سے ان کے جو ووٹس ہیں ان کو ڈسکاؤنٹ کرنے والا معاملہ آتا ہے, تو پھر اس کے بعد وہاں پہ پوری شد و مت کے ساتھ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جانب سے ہنگامہ آرائی کی طرف. اچھا نعیم صاحب, یہ جو چودھری سالک اور مون صلاحی ان کے آپس کے ریلیشن شپ کے بارے میں تو مسلسل ہم کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا, کہ بحیثیت رکن صوبائی اسمبلی پنجاب صوبائی اسمبلی پنجاب میں اپنے فرائض کارۂ منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی دستور قانون اور قانون اور اسمبلی کے قائد کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سلامتی استحکام بہبود اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا. میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا. میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا, جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے. اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی دستور کو برقرار رکھوں گا. اور اس کا تحفظ و دفاع کروں گا. اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے. آمین. مبارک ہو جی آپ کو. تو یہ جی آزاد امیدوار ہیں جنہوں نے ابھی ضمنی الیکشن میں حصہ لیا تھا, تو آج ان کا پہلے حلف برداری ہو رہی ہے, اور حلف برداری کے بعد اب انشاءاللہ موسٹ پروبیبلی, اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جلدی نون لیگ سے بالکل, اور اب کوشش اور امید بیسکلی جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے, ہم لوگ ہماری کوشش اور ہماری دعا یہی ہے کہ اب اس اجلاس کا باقاعدہ طور پر اجلاس کا آغاز ہو جائے, جو آج رن آف الیکشن ہونا ہے, جو ووٹ کاؤنٹ ہونا ہے وہ ہو جائے. نہیں بی شارٹ پلیز, شارٹ کریں جی, ویری شارٹ. نہیں ہم نے آگے الیکشن کرانا ہے جی, پلیز. I will take only 1 minute sir, 1 please, no 2 minutes, no 5 minutes. No sir, even less than 5 minutes. جلدی کریں. یہ ذرا اسپیکر صاحب کو دے دیں ادھر. جناب اسپیکر, یہ جو there is a difference between oath and notification, ریٹرن کینڈیڈیٹ کا نوٹیفکیشن. پی پی 167 شبیر احمد سن آف نذیر حسین, سر اس کا جو لکھا گیا ہے یہ سر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نمبر پہ, نوٹیفکیشن shall be subject to the final outcome of the final order of the commission in case number .5/7/2021/MW. سو سر یہ اگر اس کا اوتھ لیا گیا یا جو بھی ہوا تو وہ انلیگل ہے سر, انکانسٹیٹیوشنل ہے, تو ہی کین ناٹ ایکسرسائز ہز ووٹ بیکاز ایوری تھنگ از انکانسٹیٹیوشنل. نمبر اوتھ تو ہو گیا نا جی سر. نہیں, اس کے باوجود دیر از اے ڈفرنس بٹوین اوتھ اینڈ نوٹیفکیشن سر. اب کلیریفائی کریں نا سر. نوٹیفکیشن نہیں ہوا سر, یہ میرے پاس ہے جی. کیسے نوٹیفکیشن نوٹ کیسے لے لیا پھر سر پلیز ذرا. نوٹیفکیشن شیل بی مینڈیٹری ہے سر. نوٹیفکیشن شیل بی سبجیکٹ ٹو دی فائنل آؤٹ کم آف دی فائنل آرڈر آف دی کمیشن ان کیس نمبر .5/7/2021/MW. اور دوسرا سر پوائنٹ آف آرڈر یہ ہے کہ ہمارے درمیان نہیں کامیاب تو ہو گیا نا وہ سر. کامیاب نوٹیفکیشن اور اوتھ ہو رہا ہے, اور انہوں نے ساتھ کنڈیشن دی ہے کہ فائنل نوٹیفکیشن یہ نہیں ہے.
شل کا لفظ ہے سر, مینڈیٹری ہے سر. آپ باقی سر آپ کی مرضی ہے, لیکن سر شل کا لفظ ہے. آپ تشریف رکھیں سر. جی منٹ دیے تھے, میں جلدی ختم کر رہا ہوں. ایک محترم اور ہیں, پتہ نہیں کیا ان کا نام ہے, زین قریشی فرام ملتان, who was first in the State Department of the government of USA. Right now sir he is MNA. اور ان کو پنجاب اسمبلی کا اجلاس تو جناب والا سلسلہ یہ ہے کہ جمعے کی نماز کی وجہ سے تو عصر اور ظہر کے درمیان میں اجلاس کا آغاز ہونا تھا, وہاں ابھی مغرب کی اذان کا بریک ہو گیا ہے, اور اب فائنلی ایسا تاثر مل رہا ہے, ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اب اس اجلاس کا آغاز ہو رہا ہے. جو وزیر اعلیٰ کے لیے یہاں پر رن آف الیکشن ہونا ہے, اس کا شاید اب آغاز فائنلی ہو جائے گا. سچویشن اس سارے معاملے میں بڑی زبردست قسم کی ڈیولپ ہوئی ہے. ایسا لگ رہا تھا, کل تک ایسا لگ رہا تھا, بلکہ آج 5 بجے تک, 5:30 بجے تک ایسا محسوس ہو رہا تھا, ایسا تاثر مل رہا تھا کہ پی ٹی آئی کی, اس میں کوئی شک نہیں, نمبر گیم کے حوالے سے بہت زیادہ اسٹرانگ پوزیشن تھی. ضمن الیکشن میں بھی بڑی سیٹس نکالنے میں کامیاب ہوئے. 10 مسلم لیگ قاف کی حمایت 10 سیٹوں کے ساتھ ان کو حاصل تھی. تو ایسا لگتا تھا کہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بننے میں کامیاب ہو جائیں گے, اور مسلم لیگ قاف کے توسط سے پاکستان تحریک انصاف تخت لاہور حاصل کرنے میں آج کامیاب ہو جائے گی. لیکن مسلم لیگ قاف کے توسط سے ہی اب ایسا لگتا ہے کہ مسلم لیگ قاف کے توسط سے مسلم لیگ نون شاید حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی, کیونکہ جو 10 ووٹس تھے, اور سیاست کیا چیز ہے, سیاست کے 2 بھائی جن کی وزاداری کی بڑی بات ہوتی ہے, جنہوں نے آغاز سے سیاست ساتھ کی, چودھری شجاعت اور پرویز الہی, یہ ان دونوں بھائیوں میں ڈسپیوٹ پیدا ہو گیا ہے. اور اب باقاعدہ بڑا کیٹیگوریکلی, بڑا کلیئرلی چودھری شجاعت صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ عمران خان کے امیدوار کو ووٹ نہیں دیں گے. اور جیسا کہ خالد صاحب ابھی نریٹ کر رہے تھے اس بات کو کہ پرویز الہی خود ان 10 لوگوں میں شامل ہیں, تو ان کا اپنا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا. ندیم ملک صاحب مجھے جوائن کر چکے ہیں. ملک صاحب, میں آپ کو بہت دیر سے مس کر رہی تھی, کیونکہ یہ وہ بات تھی جو جس کا آپ سوچ رہے تھے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر سچویشن بڑی ڈیفرنٹ ہو جائے گی. تو سر یہاں پر تو ایسا ہو گیا ہے کہ چودھری شجاعت صاحب نے کہہ دیا ہے امیدوار کو ووٹ ہی نہیں دیں گے. یعنی چودھری شجاعت صاحب کی ٹلٹ اور پرویز الہی کے ٹلٹ کو چھوڑیے, مسلم لیگ قاف کے 10 لوگ عمران خان کے امیدوار کو ووٹ ہی نہیں دے رہے ہیں. سر دیکھیے, میری ایکسپیکٹیشن تھی کہ شجاعت صاحب جو ہے اپنے کینڈیڈیٹ کو اوپن ہینڈ دے دیں گے, جیسے انہوں نے مرکز میں دیا تھا. کیونکہ کل والی رات جو میٹنگ ہوئی تھی, اس کے بعد میری یہ انفارمیشن تھی, میں کوئی گیس ویس نہیں کر رہا تھا, لیکن میں 100% یقین سے اس لیے نہیں تھا کہہ سکتا کہ جو آصف میں زرداری صاحب کی اور شجاعت صاحب کی ملاقات تھی, اس کے بعد ان کی لندن میں نواز شریف سے کچھ انٹریکشن ہوئی تھی. میں پوری ان ڈیٹیل سے واقف نہیں تھا, لیکن میری یہ انڈرسٹینڈنگ تھی کہ کاف کے کچھ لوگ حمزہ کو سپورٹ کریں گے. اب اگر ان کا خط یہ ہو کہ کاف مکمل طور پر حمزہ کو سپورٹ کرے گی, تو ایک بالکل انٹائرلی ڈفرینٹ پولیٹیکل سچویشن بن جاتی ہے, جس میں پارٹی کے اوپر پابندی عائد ہو جاتی ہے تمام ان کے ٹکٹ ہولڈر کے اوپر کہ وہ اس امیدوار کو ووٹ دیں گے جو پارٹی پریزیڈنٹ کی ہدایت ہوگی. خلاف ورزی کی صورت میں ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا اور وہ ڈیفیٹ بھی ہو جائیں گے. تو یہ تو اس سے بھی بڑھ کے سچویشن ہے جو میری انفارمیشن ابتدائی طور پہ تھی. میرا خیال تھا کہ 5 سے 6 لوگ ہیں کاف لیگ کے جو آج حمزہ کو ووٹ ڈالیں گے. اسی لیے میں نے لاہور میں نعیم حنیف سے کہا کہ مجھے وہ لسٹ دیں ممبر کی کہ وہ کون کون سے ہیں, اور میں ایم پی اے کا نام گیٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کون سے ممکنہ ادھر جا سکتے ہیں. اب تو پوری پارٹی نہیں جا سکتی عمران کی طرف, اب پوری پارٹی کے اوپر بائی لاء پابندی ہے کہ وہ حمزہ کو ہی سپورٹ کریں گے. تو سیاست پنجاب کی جو تھی یہ ایک ایکسپیکٹڈ آؤٹ کم تھی. کل والی لاہور میں زرداری صاحب کی میٹنگ اور لندن میں فون رابطوں کے بعد یہ ایک سمجھیے کہ ٹرائنگولر پروسیس تھا, جو لاہور میں تو آصف زرداری اور شجاعت صاحب آپس میں بیٹھ کے بات کر رہے تھے. ان ملاقاتوں میں طالب بھی شریک ہوئے تھے, چودھری شجاعت کے بیٹے, اور پھر لندن میں نواز شریف یا اتفاقدار ان میں سے کوئی ایک شخص ان سے انٹریکٹ براہ راست کر رہا تھا. تو یہ لیول میرے سے بہت اوپر تھا, میں ان لوگوں سے براہ راست تو نہیں تھا پوچھ سکتا کہ لاہور بیٹھ کی بات کیا کی ہے, لیکن جو میرے تک اطلاع یہ تھی کہ شجاعت صاحب کی طرف سے ایک بات کہی گئی ہے کہ ابتدائی طور پر جو انہوں نے زبان دی ہے پی ایم ایل این کو کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے. ملک صاحب سوری ٹو انٹرپٹ یو. ملک صاحب, راجہ بشارت بات کر رہے ہیں اجلاس کا فائنلی کیونکہ آج آغاز ہو گیا, ذرا ان کی گفتگو بھی سن لیتے ہیں. ملک صاحب, تو اب اس کو ووٹ کے حق سے محروم کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. ویلڈلی دونوں نے اوتھ لیا ہوا ہے اور دونوں اس ہاؤس کے
वैलिड मेंबर है और दोनों को राइट हासिल है कि वो अपना वोट इस्तेमाल। थैंक यू राजा। ये राय साहब कल मीडिया के थ्रू मेरे नोटिस में भी आई थी और आई हैव कंसिडर्ड द पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज्ड बाय ऑनरेबल मेंबर ऑफ द प्रोविंशियल असेंबली under which the honorable MPs have raised the objections concerning constitutional bar against double membership attacked by the election of Makhdoom Zain Qureshi as an MPA from PP 217 Multan 7. After considering the point raised by the honorable member and after hearing the member, I hereby decide rule that Zain Qureshi under Article 2234 of Constitution have ceased to be a member of the National Assembly, now is a member of the Provincial Assembly. And मेरी कुरैशी साहब से रिक्वेस्ट है कि इनका वोट सबसे पहले कास्ट किया जाए। जी मोअज़्ज़िज़ अराकीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 1 जुलाई 2022 और लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म मुरखा 30 जून 2022 की रोशनी में आज एक इजलास किया जा रहा है। मुरखा 16 अप्रैल 2022 को पहली वोटिंग मुकम्मल कर ली गई थी और इसके मुताबिक जनाब परवेज़ इलाही ने कोई वोट हासिल नहीं किया। जनाब मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ ने 197 वोट डाले गए थे। आइन के आर्टिकल 63A पर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म के मुताबिक 25 मुनर्रफ अराकीन के वोट मुस्तरद करने के बाद जनाब मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ को 172 वोट हासिल हैं। चुनाचे कोई भी उम्मीदवार असम्बली की रुकनीत यानी 371 का नस जो 186 बनता है के बराबर वोट हासिल नहीं कर सका। इसीलिए आइन की आर्टिकल 130(4) और रूल्स ऑफ प्रोसीजर सूबाई असम्बली बाबत 1997 के रूल 20 के सब रूल 3 के मुताबिक दोबारा वोटिंग करवाई जाएगी। ताहम अब किसी भी उम्मीदवार को जीतने के लिए वोट देने वाले हाजिर अराकीन की अक्सरियत ही दरकार होगी। वोटिंग का तरीक़ेकार वही होगा जो पहले इख्तियार किया गया था। इससे पहले कि मैं इंतखाबात की कार्रवाई के आगाज़ का ऐलान करूं, मैं सेक्रेटरी असम्बली से कहूँगा कि वो इंतखाब के तरीक़ेकार के बारे में दोबारा ऐवान को आगाह करें। जी लक साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूल्स ऑफ प्रोसीजर सूबाई असम्बली पंजाब बाबत 1997 के गोशवारा दोम के मुताबिक वोट रिकॉर्ड करवाने की कार्रवाई कुछ इस तरह होगी। जो ही जनाब डिप्टी स्पीकर कार्रवाई का बाकायदा आगाज़ करेंगे तो 5 मिनट के लिए घंटियाँ बजाई जाएंगी ताकि जो मुअज़्ज़ज़ अराकीन ऐवान में मौजूद नहीं हैं वो मेन चैम्बर में तशरीफ़ ला सकें। जो ही घंटी बजना बंद होगी तो लॉबियों के तमाम दरवाजे लॉक कर दिए जाएंगे और जब तक वोटिंग मुकम्मल नहीं हो जाती किसी मुअज़्ज़ज़ रुकन या अमले के किसी शख्स को अंदर आने या बाहर जाने की इजाज़त नहीं होगी। फिर जनाब डिप्टी स्पीकर ऐलान करेंगे कि जो मुअज़्ज़ज़ अराकीन जनाब चौधरी परवेज़ इलाही के हक़ में वोट देना चाहते हैं वो कतार में जनाब डिप्टी स्पीकर के बाएं जानब वाली नोज़ लॉबी के दरवाजे से गुजरें और जो मुअज़्ज़ज़ अराकीन जनाब मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ साहब को वोट देना चाहते हैं वो कतार में जनाब डिप्टी स्पीकर के दाएं जानब वाली आई लॉबी के दरवाजे से गुजरें। दोनों दरवाज़ों पर खड़े शुमार कुनिंदा इनके वोट का अंदराज करेंगे। वोट का अंदराज करवाने के लिए हर मुअज़्ज़ज़ रुकन अपना डिवीज़न नंबर पुकारेंगे। डिवीज़न नंबर के सिलसिले में वज़ाहत ये है कि जनरल नशिस्तों से मुंतखब होने वाले अराकीन का नंबर PP नंबर ही उनका डिवीज़न नंबर होगा, जबकि मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब होने वाली अराकीन का W या NW नंबर जो इन्हें सेक्रेटेरिएट आज़ा की तरफ से पहले ही अलाट किया जा चुका है इनका डिवीज़न नंबर होगा। शुमार कुनिंदा के डेस्क के नज़दीक पहुंचने पर हर रुकन अपनी बारी पर अपना डिवीज़न नंबर पुकारेगा और शुमार कुनिंदा डिवीज़न लिस्ट में उनके नाम पर निशान लगाने से पहले हर मुअज़्ज़ज़ मेंबर का नाम पुकारेगा।
हर मुअज़्ज़ज़ मेंबर इस अमर का इत्मीनान करने के बाद कि उनके वोट का अंदराज हो चुका है लॉबी में चले जाएंगे और दोबारा घंटियां बजाने तक वो दोबारा हाउस में नहीं आएंगे। दोनों वोटों का अंदराज मुकम्मल होने के बाद डिवीजन से लिस्ट वोटों की गिनती की जाएगी। फिर 2 मिनट तक दोबारा घंटियां बजाई जाएंगी ताकि मुअज़्ज़ज़ मेंबरान लॉबी से अपनी अपनी नशिस्तों पर तशरीफ़ ले आएँ। घंटी बंद होने पर जनाब डिप्टी स्पीकर वोटिंग के नतीजे का ऐलान फरमाएंगे। शुक्रिया। तो जी अभी प्रोसेस डिप्टी स्पीकर ने पूरा बता दिया है, घंटियां बजाई जाएंगी और फिर इसके बाद ये वोटिंग का आगाज होगा। अच्छा, ज़ैन कुरैशी वाले मामले पर, क्योंकि वो पहले एमएनए थे और फिर इस मामले को उठाया गया था, लेकिन खालिद साहब अभी मुझे यही डिटेल में बता रहे थे कि ऑटोमेटिकली जब तक आप कोई इलेक्शन लड़ते हैं और उसके बाद वहां का जब आप ओथ टेकिंग हो जाती है आपकी, तो ऑटोमेटिकली जो पहले सीट होती है वो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाती है। तो बड़ेपन का मुजाहरा यहाँ पे किया गया डिप्टी स्पीकर की तरफ से कि न सिर्फ उन्होंने इस चीज को एक्सप्लेन भी किया और बल्कि कहा कि सबसे पहले वोट ज़ैन कुरैशी का ही काउंट किया जाए। तो एक अच्छी रिवायत भी है, लेकिन उसके साथ साथ इंटरेस्टिंग दिलचस्प सिचुएशन भी है। और ऑब्वियसली परवेज इलाही साहब, पिछली बार भी ऐसा लगता था कि परवेज इलाही साहब के पास वजारत आला आ गई, लेकिन उस वक्त भी उनको बिल्कुल वजारत आला दिखाकर उनसे लेकर हमजा शहबाज साहब को चली गई थी। और आज भी कुछ इसी तरह का फील बन गई है कि जब उनकी अपनी जमात, उनका अपना वोट भी उनके अपने लिए नहीं होगा, तो फिर जो मुस्लिम लीग नून है उनकी पोजीशन स्ट्रांग दिखाई दे रही है। और इस वक्त जो डिटेल्स मेरे पास आई हुई हैं, जिस तरह के नंबर गेम्स इस वक्त हमें दिखाई दे रहे हैं, पीटीआई इत्तेहाद जो है 178 पर है और मुस्लिम लीग नून की इस वक्त जो तादाद है वो 180 बनती है। 15 सीट्स अभी इन्होंने निकाली हैं और 178 इस तरह से बनती है, माइनस काफ लीग की अगर 10 सीट्स हो जाती हैं, जो कि अब हो चुकी हैं, तो उसके बाद पीटीआई के नंबर कम हो गए हैं और 2 वोट्स ज्यादा हो गए हैं मुस्लिम लीग नून के। लेकिन अभी भी हम इसलिए कंफर्मेशन के साथ ही बात नहीं कर सकते, क्लैरिटी के साथ ही बातचीत नहीं कर सकते कि आया हमजा शहबाज ही वजारत आला संभालने वाले, क्योंकि अभी भी कुछ नहीं मालूम किसके जमीर जागते हैं, किसके जमीर सोते हैं, कौन किसको वोट कर देता है, क्या सिचुएशन होती है। तो ये बिल्कुल क्लैरिटी के साथ उस वक्त पता चलेगा कि जब डिप्टी स्पीकर की तरफ से ये अनाउंस किया जाएगा कि किसके वोट ज्यादा हैं और कौन आज पंजाब असेंबली में वजारत आला का मनसब संभाल रहा है। पीटीआई की तरफ से ऑलरेडी ये बात कही जा चुकी है कि अगर कल कुछ हैकी पैकी, यानी आज कुछ हैकी पैकी होती है, अगर उनके मुताबिक तो हैकी पैकी, लेकिन अगर उनको मैंडेट नहीं मिलता है, अगर उनके पास वजारत आला नहीं आती है, तो फिर उसके जिम्मेदार खान साहब नहीं होंगे। यानी क्या सिचुएशन होती है वो देखनी पड़ेगी। नईम हनीफ साहब, कि जो नंबर गेम मैंने आपको बताया, इस वक्त ऐसे ही सिचुएशन है, मुस्लिम लीग नून हर तरह से लीड कर रही है, या अभी भी आपको लगता है कि कुछ ना कुछ गेम हो सकता है? परवेज इलाही साहब अभी भी मुकाबला ये फतह कर सकते हैं मैदान? देखिए, मैंने आज की ट्रांसमिशन के शुरू में कहा था कि आज काफ लीग का मुकाबला काफ लीग से है, नून लीग से नहीं है। फैसल अयूब साहब अगर मेहरबानी करें तो मेरा हमेशा की तरह वो प्रोमो बना के चलाते रहे तो मैं कितना जो है ना एक मुस्तफीद हो जाऊंगा उनके इनाम से। दूसरी बात ये है कि ये बड़ा मुख्तात, बड़े जो है ना मुख्तात नंबर्स जो हैं आकिब साहब यहाँ पे हमें दिखा रहे हैं। एक नंबर और कम हो चुका है अपोजिशन इत्तेहाद का, वो है चौधरी मसूद साहब, जिन पे 40 करोड़ रुपए का इल्जाम लगा है। वो इस वक्त तुर्की में मौजूद हैं और आज की डेट तक वो पाकिस्तान वापस नहीं लौटे, जिनके घर के बाहर मुजाहरा किया गया, पीटीआई रहनुमाओं के हुक्म पर लोटे लेकर बैठे रहे। तो उन्होंने फिर एक ट्वीट किया था जो मैंने उस पे बीपर भी मेरा हुआ कि मैंने बिल्कुल मेरा जमीर गवारा नहीं करता कि मैं चौधरी परवेज लाई जैसे शख्स को वोट दूं, ये कहना था चौधरी मसूद साहब का। चौधरी मसूद साहब को जब हम माइनस करते हैं तो ये नंबर बनता है 177, ठीक है। तो इस तरह मेरे हिसाब से तकरीबन हमजा शहबाज जो है आज के इस इंतखाब में, अगर खैर खैरियत से अल्लाह करे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक ये प्रोसेस हो जाता है, कोई लड़ाई झगड़े की सूरत हाल नहीं बनती और नताइज जो सामने आएंगे, हमजा शहबाज शरीफ तकरीबन
3 से 4 वोटों से कामयाबी हासिल कर लेंगे। सही। अच्छा मुझे ये बताएं नईम, ये जो पैगाम आया है, जो हमें ये पता चल रहा है कि जरदारी साहब नवाज शरीफ साहब का पैगाम लेकर आए हैं, ये नवाज शरीफ साहब का ही पैगाम था या पैगाम कहीं और से आया है? और ऐसा क्या है इस पैगाम में कि दोनों भाइयों में डिस्प्यूट पैदा हो गया है, घर के माहौल खराब हो सकता है? किरण, ये हांडी जो है ना बीच चौराहे अब फूटी है, मगर ये मामला इतना सादा और इतना नया नहीं है। ये बड़ी देर से कोशिशें जारी थी काफ लीग को तोड़ने की, और जो लोग जमातों को तोड़ते हैं उसका शायद सबको मालूम ही है। अलबत्ता ये है कि प्यार का पहला खत लिखने में वक्त तो लगता है, नए परिंदों को उड़ने में वक्त तो लगता है। 10 परिंदे उड़ गए हैं खत की वजह से। जो खत लिखा है चौधरी शुजात हुसैन ने, गुजराती खत आ गया है ये। जी उससे पहले कतरी खत भी था, फिर रजीम चेंज खत था, और अब जो खत आया है ये गुजराती खत है। और इस खत की तवक्को मैं भी कर रहा था, खालिद साहब भी कर रहे थे, और नदीम मलिक साहब ने तो आज कमाल ही कर दिया ना। उन्होंने तो खबर को तज्जिए के अंदाज में इतने खूबसूरत तरीके से बताया, और मेरा भी हौसला बंधा, और मैंने ये बात की थी कि आज काफ लीग से लड़ने जा रही है। तो अब तो बिल्कुल सूरत हाल वाज़े है, ना कि कोई खुदा ना खास्ता कोई नाखुशगवार वाकया पेश ना आ जाए। अगर नंबर गेम की बात करें, और जो 167 से शबीर गुजर जीते हैं लाहौर से नजीर चौहान साहब से, वो नोटिफिकेशन मेरे पास भी मौजूद है जो खलीक ताहिर सिंधु ने मामला उठाया है आज डिप्टी स्पीकर को मुखातब करके। उनका नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ने अभी तक जारी नहीं किया। नजीर चौहान के दफ्तर पर जो फायरिंग का वाकया हुआ था उस पर मुकदमात दर्ज हो चुके हैं दोनों फरीकों पे, और वो मामला इलेक्शन कमीशन में चल रहा है, और मशरूत लिस्ट जारी की गई है। जब तक वो फैसला नहीं हो जाता, शबीर गुज्जर जो हैं पीटीआई के जो अभी कामयाब उम्मीदवार हैं, उनका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाएगा। एक वोट ये भी आपने जहन में रखना है, अगर कहीं टाई पड़ी तो फिर डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी शबीर गुज्जर का वोट डिस्कस करेंगे किसी और तरह से, फिर उसको किसी और तरह से काउंट किया जाएगा। फिलहाल उनको वोट कास्ट करने की मेरा ख्याल है इजाजत दी जा रही है। अगर मामला जो है बराबर होने पे आ गया, जिस तरह मैंने कहा था कि अगर टाई पड़ गई परवेज लाई और हमजा शहबाज के दरमियान, तो शायद चौधरी शुजात फैसला कुन रोल प्ले कर सकते हैं। तो चौधरी शुजात ने तो कमाल ही कर दिया नून लीग के लिए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए। और इस वक्त जो है वो नहीं, मनीफ साहब आपने आगाज में उसका जवाब दे दिया, लेकिन वो सवाल मैं जुएब के पास नहीं लेके जाऊंगी, वो खालिद साहब के पास लेकर आऊंगी। लेकिन उससे पहले जुएब, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे ये काफ लीग इस तरह से, क्योंकि पीटीआई ने या काफ लीग ने, इनफैक्ट परवेज इलाही साहब ने, उनके बेटे ने, सबने मेहनत जो की वो दीगर इत्तेहादियों पर, दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों पर की ना, कि ये आगे पीछे ना हो जाए, ये गुम ना हो जाए, इनको पैसों की ज्यादा ऑफर्स ना आ जाए। अपनी जमात के ऊपर वो काम नहीं किया, वो वर्कआउट नहीं किया, कि जिसका खुमियाजा ये भुगतना पड़ रहा है कि परवेज इलाही साहब को फिर वजारत आला समझ लीजिए कि सुंघा कर वापस ले ली गई। किरण जी, मैं तो आपको पहले ही बता रहा था, मैंने शुरू में ये कहा था, मैथमेटिकली स्पीकिंग और स्पिरिचुअली स्पीकिंग रूहानियत जो सी है वो चल गई है। ज़मीर सोए हैं या जागे हैं ये मैं नहीं जजमेंट दे सकता, लेकिन चीजें जो सी हैं वो बदल गई हैं। मैथमेटिकली तो नहीं हुई, लेकिन स्पिरिचुअली स्पीकिंग एवरीथिंग इज चेंज नाउ। अभी देखना ये है कि ये ऐवान फैसला क्या करता है। मैं अभी भी इसी बात पे ही कायम हूं कि अभी बहुत जल्दी है हमें ये कहने में कि चौधरी परवेज इलाही वजीर आला नहीं बने। अभी भी हमें ये देखना पड़ेगा, क्योंकि अभी जब ज़ैन कुरैशी का जिक्र आया कि वो भी एमएनए हैं, तो डिप्टी स्पीकर ने कहा कि सबसे पहले वोट वो कास्ट करेंगे। उसके बाद दूसरी बात जब आई उसकी शबीर गुजर की, तो भी उन्होंने कहा कि वो वोट कास्ट करेंगे। अभी सिचुएशन जो सी है वो दोबारा असेंबली के अंदर है। मैं यहाँ फिर कुछ कह के फंसना नहीं चाह रहा, मैं सिर्फ इतना कहूंगा स्पिरिचुअली स्पीकिंग चीजें जो सी हैं वो बदल रही हैं। मैथमेटिक्स हार गया है यहाँ पे, और रूहानियत जो सी है वो चेंज ला रही है। अब रूहानियत जो सी है वो साइड भी बदल चुकी है। सही। खालिद साहब, मैं ये पूछ रही थी, ये जो पैगाम है ये वाकई नवाज शरीफ साहब का पैगाम है जो जरदारी साहब चौधरी शुजात के पास लेके गए? और इसमें साथ साथ ये भी ऐड कर लीजिएगा सर कि अब मैं इस पोजीशन में आई हूँ ये कहने में कि शायद मुस्लिम लीग नून अब गवर्नमेंट बना ले, जिस तरह के नंबर हैं उसको कंटिन्यू कर ले। तो सर ये काफ लीग, अब बशमूल काफ लीग और जरदारी साहब की मरहूने मिन्नत इस हुकूमत को कितना कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा सर? क्या कुछ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा? टोटल कॉम्प्रोमाइजेस हैं। देखें इस वक्त सूरत-ए-हाल ये है, स्पीकर रहेंगे वो, अगर दो बंदे
इधर से उधर होते हैं जी। और देखें नाराजगियां चल रही हैं। आपके इल्म में होगा कि मैंगल ग्रुप जो है उन्होंने नए सिरे से जो मिसिंग पर्सन वाला मामला उठाया और उसमें खासी नाराजगी का खासतौर पर कर्नल लईक के वाक़े के बाद। फिर इसी तरह से वो जो मोहसिन दावड़ के 2 अरकान जो हैं उनका भी मामला ऊपर नीचे होता रहता है। MKM की नाराजगी आए दिन की नाराजगी है। उनके अगर पीपल्स पार्टी के साथ कोई मामला वहाँ पे खराब होते हैं तो उसका असर भी यहाँ पड़ता है। अगर विफाक से उनको कहीं अकोमोडेट नहीं किया जाता तो उसका असर भी पड़ सकता है। इसलिए वो चीज़ तो है। मैं एक बात जो शुरू में हम काफ लीग के हवाले से कर रहे थे उसको ज़रा थोड़ा सा मतलब नईमत साहब ने जो बात कही है वो बिल्कुल सही है। इसको हम थोड़ा सा हम दोनों इससे पहले उस वक्त डिस्कस कर चुके हैं जिस दिन चौधरी वजाद का बयान आया था और वजाद के बयान के बाद जो सूरत हाल हुई थी ये काफी अरसे से अलग अलग है। आप इससे अंदाजा लगाएं कि परवेज इलाही और मोनिस इलाही जो हैं वो अब गुजरात में ज़हूर पैलेस में नहीं बैठते बल्कि उनका कुंजा के पास अलग डेरा है। आप ही ब्रेक लें, ब्रेक की कॉल दी जा रही है, ब्रेक लें, खालिद साहब वापस आते हैं। ब्रेक के लिए कहा जा रहा है इसलिए हम ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।